नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं, लेकिन सबसे बड़ी खबर यह है कि हमारे पंजाब की चीफ मिनिस्टर मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा इस वक्त डेलीगेशन के साथ चाइना के अंदर मौजूद हैं। जाहिर है मांगने तांगने गई होंगी, क्योंकि अब चाइना को हम क्या दे सकते हैं, हम तो दुनिया भर से कर्जा उठाते हैं, हम दुनिया भर में जाकर मांगते हैं। और इनके चाचा हुजूर जनाब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब शहबाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि जनाब मैं जिधर भी जाता हूं तो वो देखते हैं कि जनाब ये बगल में कशकोल लेकर आया हुआ है। मरीम साहब मांगने के लिए चाइना के अंदर मौजूद हैं। लेट्स सी ये दौरा जब कंक्लूड होगा तो पता चलेगा कि क्या हमने लिया है और क्या हम लेने में कामयाब हुए हैं। देने के लिए कुछ नहीं है, हम देने वाला सिस्टम ही नहीं है इस मुल्क में, हम सिर्फ लेते हैं। हम सिर्फ ये जनाब हाथ फैला देते हैं कि जनाब जिधर से मिल जाए, जितना मिल जाए, जो धमड़ी हमारे हाथ में आ जाए बस वही काफी है। लिहाजा हम दुनिया भर में हाथ फैलाते हैं, ये हकीकत है, रियलिटी है। लेकिन एक अफसोसनाक चीज या कम से कम हमारी समझ में नहीं आई, ये दो हमारे रिसर्चर्स हैं पीछे, ये काम कर रहे हैं, 1 घंटे से ये सारा अपना खुजा रहे हैं, इन्होंने बटन घिसा दिए हैं सिस्टम्स के। ये सिर्फ ये चेक कर रहे हैं कि मरीम साहबा को जिन चाइनीज ऑफिशियल ने रिसीव किया है उनका नाम क्या है, या उनकी क्लियर कोई तस्वीर यानी फोटो कोई फेसबुक का, कोई इंस्टाग्राम पर डाला हो कभी जिंदगी में, कोई ट्विटर के ऊपर कोई इनकी तस्वीर लगी हो, यानी नाम भी नहीं पता इनका। मरीम साहबा यानी जब चाइनीज यहां पर आते हैं हम रेड कारपेट बिछा देते हैं, बड़े बड़े थान खोल देते हैं हम रेड कारपेट के, लेकिन इतनी बड़ी डिग्निटी पाकिस्तान की वहां पर गई हैं तो कुछ तो होना चाहिए था, लेकिन नहीं है। अभी जो खबरें आ रही हैं, खबरें ये हैं कि जनाब एक तो पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं, ज़ाहिर एक प्रोटोकॉल है, वो तो वहां पर जाएंगे, उन्होंने जाकर रिसीव किया है। और लेकिन दूसरी तरफ जो शख्सियत हैं उनके बारे में कहा जा रहा है कि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के वो बंदे हैं, यानी चाइना की जो बड़ी पार्टी है उनके ये कोई अहम तरीन शख्सियत है, उन्होंने जाकर रिसीव किया है। अब देखिए तो पाकिस्तानी एम्बेसडर साहब का नाम लिखा हुआ है जनाब खलील हाशमी साहब, और उनकी बेगम और पाकिस्तानी जो एम्बेसी के ऑफिशियल है उन्होंने रिसीव किया है। लेकिन ये जो शख्सियत है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की, इनके बारे में अभी तक कम से कम पीटीवी भी मैं देख रहा था, सरकारी टेलीविजन भी इनका नाम नहीं चला पा रहा, या फिर इनका नाम नहीं बता रहा कि जनाब ये शख्सियत कौन है। पर सोशल मीडिया पर ऐसी गुफ्तगू होती रहती है जिसे संजीदा ना लें तो बेहतर है, जिसमें कहा जा रहा है कि चाइना के किसी मोहल्ले में करियाने का ये स्टोर चलाते हैं, या कोई कहता है जनाब पता नहीं क्या वहां पर ये इनका कोई वहां पर कारोबार भी है छोटा मोटा, पर जो भी है, लेकिन अभी तक कोई बड़ी अहम तरीन डिग्निटी की मुलाकात मरीम साहबा के साथ नहीं हुई। अब जो डेलीगेशन पहुंचा है, यह बताया जा रहा है कि पंजाब चीफ मिनिस्टर मरीम साहबा इज इन बीजिंग ऑन द 8 डे ऑफिशियल विजिट। 8 दिनों के ये विजिट के ऊपर चाइना के अंदर मौजूद हैं। और इस डेलीगेशन के अंदर बड़ी अहम तरीन शख्सियात, एक तो सामने देखे तो आजमा बुखारी साहबा बैठी हुई हैं, मरीम औरंगजेब साहबा बैठी हुई हैं, सेंटर से कैमरा लेकर जाएंगे तो पीछे बिल्कुल दीवार के साथ लगकर परवेज रशीद साहब बैठे हुए हैं, इस तरफ भी चंद एक बंदे बैठे हुए हैं। तो ये पता नहीं फिर क्या करने गए हैं, क्या जाहिर मांगने तांगने गए होंगे, लेकिन ये किस लिए गए हुए हैं। मैं देख रहा था मोनिस इलाही साहब ने इसके ऊपर ट्वीट किया, लिखते हैं क्लाउन्स एंड द कोर्ट जस्टिस इफ शी इज द फर्स्ट पाकिस्तानी फीमेल सीएम एवरीथिंग। ये बुनियादी तौर पर ट्वीट किया जा रहा है नून लीग के और मुख्तलिफ नून लीग के सोशल मीडिया अकाउंट्स की जानिब से, और वो ट्वीट बार बार यही किया जा रहा है कि मैं एग्जैक्ट पढ़ के आपके सामने रखा, और ट्वीट ये बल्कि कैंपेन चलाई जा रही है, पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आला का दौरा चीन। भाई पंजाब की पहली खातून आला जिंदगी में पहली दफा मरियम साहबा बनी है, यानी इससे पहले अगर कोई, मेरे ख्याल में सवाल ही पता नहीं होता कि पंजाब में वो अगर जाए को 200-250 सदी पहले शायद कोई खातून गुजरी हो, लेकिन जब से पंजाब की तारीख है मरियम साहबा ही चीफ मिनिस्टर बनी है। लिहाजा अगर मरियम साहबा पहली चीफ मिनिस्टर हैं तो वो पहली ही होंगी जो जाएंगी, इसके बाद दूसरी होगी, दूसरी जाएगी, फिर तीसरी होगी, फिर तीसरी जाएगी। लेकिन नहीं, नून लिख कर ये नहीं, पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आला जनाब चीन के अंदर पहुंच गई हैं। वजीर आला मरियम नवाज का बीजिंग एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल, गुलदस्ता पेश कर दिया गया, यानी वो क्या गुलदस्ता पुरतपाक था। मरियम नवाज के इस्तकबाल के लिए कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के 6 आला ओहदेदार एयरपोर्ट पर मौजूद खड़े थे। चीन में पाकिस्तान के सफीर, जाहिर है उन्होंने आना था, वजीर आला और उनके वफ्द की आमद पर दिल के अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा किया है। सरबराह चीनी वफ्द पाक चीन दोस्ती बुलंदी की इंतहाओं की तरफ गामजन है। वजीर आला मरियम नवाज शरीफ साहबा पंजाब और पंजाब के, अच्छा मैं ना जाती तौर पर एक मशवरा देना चाह रहा हूँ, ये जो कर रहे हैं बराए मेहरबानी कोई जो ठीक ठीक रिपोर्ट करें या ठीक ठीक ही बयान करें। अगर कोई भी झूठ बोला तो वो चाइनीज ऑफिशियल्स आकर कहते हैं, फिर वो जवाब देते हैं। आपको याद होगा डार साहब की एक स्टेटमेंट उन्होंने चाइनीज एम्बेसडर के सामने दे दी थी, और चाइना बड़ा नाराज हुआ था, और उन्होंने वहां पर खड़े होकर कहा था कि नाम हमारे बंदूक की अहमियत है, हमारे बंदूक की इंपॉर्टेंस है, लिहाजा इस तरह से गुफ्तगू और बातचीत ना करें। लेकिन बहरहाल ये इस बंदे का नाम नहीं आया, मरीम साहबा वहां पर मौजूद है, और उन्होंने ये कह रहे कि ये पहली खातून है जो वहां पर गई हैं। मरियम औरंगजेब साहबा हैं, आजमा बुखारी साहबा हैं, बिलाल अकबर साहब हैं, आशिक किरमानी साहब हैं, जाहिद अकबर जमान साहब हैं, मुजाहिद शेर दिल साहब हैं, राजा जहांगीर अनवर साहब हैं, अली एजाज साहब हैं, परवेज रशीद साहब हैं। ये 10 लोग तो वो हैं जिनके नाम यहाँ पर मौजूद हैं, और बताया जा रहा है कि सो मेनी और भी हैं जिनके बारे में अभी तक नहीं पहुंचा। तो ये सब वहां पर जनाब चले गए हैं चाइना के अंदर, और लेट्स से मुल्क के लिए बेहतर होगा, यानी कुछ ना कुछ लेकर ही आएंगे, यकीनी तौर पर हम यही उम्मीद कर सकते हैं।
اب تو یہ اخباروں کے اندر بھی یہ جو شخصیت جنہوں نے ریسیو کیا ہے ان کا نام باقاعدہ سے نہیں لکھا گیا. اب عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی کچھ خبریں ہیں, باقی بھی خبریں ہیں, لیکن بشار الاسد یہ درندہ تھا. ایک تو یہ ڈکٹیٹر تھا, 1971 میں ان کے والد نے حکومت بنائی اور اس کے بعد اس خاندان نے کسی کو چھوڑا ہی نہیں. تقریباً 54 سالوں تک یہ خاندان عوام کی ول کے اوپر وہاں پر قابض رہا, وہاں کی اپوزیشن ختم کر دی, میڈیا کا گلا گھونٹ دیا, جو بولتا تھا اسے مارا جاتا تھا. بشار الاسد کے اوپر تو وار کرائمز جیسے جرائم بھی اس بندے کے اوپر شامل ہے. اب جو بی بی سی اور مختلف جو رپورٹ کر رہے ہیں یہ خوفناک ہے اور یہ الارمنگ ہے. اب یہ تصویریں میں آپ کو دکھا نہیں سکتا, یا بلر کر کے شاید ہم کوشش کریں آپ تک پہنچائیں. یہ انہوں نے زمین کے نیچے قید خانے بنائے ہوئے تھے, اور یعنی جو بھی ان کے خلاف بولتا تھا, یہ جو اپوزیشن میں تھا, اسے یہ زمین کے نیچے قید خانوں میں ڈال دیتے تھے. یہ بی بی سی سے رپورٹ کر رہا ہے, اور بی بی سی کے مطابق کوڈز والے زیر زمین قید خانے دمشق میں انسانی مذبح خانے قرار دی گئی یہ جیل ہے جس کے بارے میں لکھا جا رہا ہے. اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جناب زمین کے نیچے یہ کوئی جیل بنائی گئی ہے جسے صرف اور صرف سی سی ٹی وی کیمراز کے ذریعے مانیٹر کیا جاتا تھا. زیرو وینٹیلیشن ہے, زیرو ایگزاسٹ ہے, اور زمین کے نیچے انہوں نے لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو ڈال کر بند کیا ہوا ہے. یہ انسان ہے, ان کے بچے ہیں, ان کی فیملیز ہیں, ان کی زندگیاں ہیں. اندازہ لگا لیں, شاید شیطان بھی کانپ گیا ہوگا ان ظالموں سے, ان ظالم حکمرانوں سے. شیطان بھی کانپ گیا ہوگا. صرف سی سی ٹی وی مانیٹرنگ ہو رہی ہے, ان بندوں نے دھوپ نہیں دیکھی, ان بندوں کو موسم کا نہیں پتا, انہیں روشنی ان تک نہیں پہنچی. زیر زمین انڈر گراؤنڈ قید خان, ٹیریبل ہے, یہ خوفناک ہے. اس کے اوپر بی بی سی جو رپورٹ لکھ رہا ہے, یقین مانیں یہ پڑھی نہیں جا رہی جس بارے میں وہ بیان کر رہے ہیں. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری اپنے بیان میں سول ڈیفنس فورس نے کہا کہ اس ضمن میں 5 ایمرجنسی ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں, جیل میں تعینات کر دی گئی ہیں. ان ٹیموں کی مدد ایک گائیڈ کر رہا ہے جو جیل کے خفیہ نقشے سے بخوبی واقف ہے. اب نیچے زمین کے اندر ڈال کر ایسے دروازے بنائے گئے ہیں جن کے اوپر کوڈ لگے ہوئے ہیں, اور ان کوڈز کے بارے میں بھی کسی کو پتا نہیں ہے. باغیوں کی جانب سے دمشق کا کنٹرول حاصل کیے جانے کے بعد یہ جناب سیدانیہ جیل میں قید لوگوں کو آزاد کر دیا گیا تھا. دمشق میں حکام کی جانب سے جاری ہونے والے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ جیل میں قیدیوں کی رہائی کے لیے کوششیں جاری ہیں. حکام کا مزید کہنا ہے کہ قیدیوں میں کچھ وینٹیلیشن یعنی تازہ ہوا اور آکسیجن کی کمی کی وجہ سے لوگ زیر زمین ہی مر گئے. انہوں نے زندگی کئی سال زمین کے نیچے گزار دی ہیں, کوئی اطلاع نہیں, کوئی خبر نہیں, کوئی پتہ نہیں. یہ خوفناک ہے اور یہ انتہائی الارمنگ ہے. ساتھ میں عمران خان صاحب کی بہن کی ایک سٹیٹمنٹ ہے جو کہ وائرل ہے کہ خان صاحب کو یہ باقاعدہ سے پیغام دیا گیا تھا اور بتا دیا گیا تھا عمران خان صاحب کو کہ 20 دسمبر تک آپ کے ساتھ معاملہ سارٹ آؤٹ کر لیا جائے گا. بلکہ یہ سن لیں, جب پشاور سے اور باقی جگہوں سے لوگ آنا شروع ہو گئے احتجاج کے لیے, تو اس وقت حکومت پینک کر گئی اور جلدی جلدی انہوں نے بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سیف کو جیل میں بھیج دیا. انہوں نے کہا تھا خدا کے لیے سنجانی میں بیٹھ جاؤ, ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ 20 دن میں آپ عمران خان کو چھوڑ دیں گے. یہ ان کے ساتھ مذاکرات نہیں تھے, یہ ان کے پینک میں انہوں نے ان کو روکنے کے لیے کہ آگے نہ جاؤ, کیونکہ اتنے زیادہ لوگ آ رہے تھے کہ ان کو خیال تھا کہ کوئی آئے گا نہیں. جب انہوں نے لوگ آتے دیکھے تو اس سے وہ خوفزدہ ہو کے انہوں نے یہ آفر بھیجی تھی عمران خان کو جیل کے اندر. پاکستان کے اندر بھی آج دیکھیں تو اچانک سے فیصل واوڈا صاحب کھڑے ہو گئے ہیں, اور فیصل واوڈا صاحب بھی کچھ عجیب و غریب بات چیت کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا بھی دیکھیں جی مینڈیٹ تو ہے نا, پی ٹی آئی کا بھی مینڈیٹ ہے, یعنی اسی مینڈیٹ کے لیے عوام کو مار کر ان کے جنازے نکالے گئے ہیں. اور اب کہا جا رہا ہے دیکھیں جی پی ٹی آئی کی بھی تو مینڈیٹ ہے نا, پی ٹی آئی کے لیے بھی کچھ نہ کوئی راستہ نکالنا پڑے گا. سمیرہ پاشا صاحبہ کی گفتگو اس کے اوپر سنوائیں گے, لیکن ایک خبر ہے اور یہ شرمناک خبر ہے. خبر یہ ہے کہ تیز ترین انٹرنیٹ والے ممالک میں پاکستان 198 نمبر پر ہے. 198 نمبر پر سپیڈ میں پاکستان فلسطین, بھوٹان, گانا, عراق, ایران, لبنان, لیبیا سے بھی نیچے ہے. یعنی ہم گانا, وہ افریقہ کے آخری دور دراز کے کو محلے ہیں جن کے نام بڑی مشکل سے منہ پر چڑھتے ہیں, ان سے بھی پاکستان پیچھے. پاکستان میں موبائل انٹرنیٹ کی اوس ڈاؤن لوڈ کی سپیڈ 19.59 MBPS ہے, اور یہ یعنی انتہائی کم سپیڈ ہے. پاکستان 198 نمبر پر ہے انٹرنیٹ سپیڈ کے حوالے سے دنیا بھر میں. اور ہم بات کر رہے ہیں ہماری نوجوان نسل ہے, ہمارے پاس یوتھ ہے, ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, اور ہم اس طرح سے چیزوں کو چلائیں گے. اب کچھ باقی بھی خبریں, اور ملٹری کورٹس کے حوالے سے ایک معاملہ تھا اہم ترین, اور اس معاملے میں کیا ہوا ہے یہ بڑا افسوسناک بھی ہے. اور اس میں حفیظ اللہ نیادی صاحب ظاہر وہاں پر موجود تھے, اور حفیظ اللہ نیادی ایک انتہائی مجبور باپ ہے جو ہمارے سامنے موجود ہے. حسان نیادی عمران خان صاحب کے بھانجے ہیں جو کہ ملٹری کسٹڈی میں اس وقت. عدیل سرفراز صاحب لکھتے ہیں آئینی بنچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان نے حفیظ اللہ نیادی کی سرزنش کر دی. فوجی عدالتوں میں سیویلینز ٹرائل کیس کی سماعت کے دوران حفیظ اللہ نیادی بولے, میرا بیٹا 1.5 سال سے فوجی تحویل میں ہے. سپریم کورٹ کے گزشتہ سال دسمبر کے حکم کے تحت تمام 85 ملزمان جوڈیشل ریمانڈ پر ہیں. طویل ترین ریمانڈ کے خلاف نہ ہائی کورٹ جا سکتا ہوں نہ کسی اور عدالت جا سکتا ہوں.
یا تو میرے بیٹے کو سزا دے دیں یا پھر اسے جیل بھیجنے کا حکم دے دیں، جس پر چیف جسٹس نہیں آئینی بینچ کے جو سربراہ ہیں امین الدین خان، وہ بولے روزانہ کی بنیاد پر سماعت کر کے جلد فیصلہ کریں گے، آپ اب خاموش ہو جائیں، کیا ہم صرف آپ کو ہی سنتے رہیں؟ اب یہ جو لہجہ ہے یہ قاضی صاحب کا لہجہ، قاضی صاحب اس لہجے میں بولتے تھے، اس لہجے میں قاضی صاحب کی گفتگو ہوتی تھی۔ جسٹس جمال خان مندخیل بولے آپ سمیت زیر حراست تمام ملزمان کے والدین سے ہمدردی ہے۔ بعد ازاں آئینی بینچ نے حفیظ اللہ نیازی صاحب کے ملزمان کو جیلوں میں منتقل کرنے کی جو درخواست ہے مسترد کر دی ہے۔ پھر فوجی عدالتوں میں سیولینز کا ٹرائل کا کیس ہوا اور پھر حکومت کی جانب سے بھی جو درخواست کی گئی تھی اسے بھی مسترد کر دیا گیا ہے۔ آئینی بینچ نے فوجی عدالتوں کو مقدمات کا فیصلہ سنانے کی اجازت دینے کی حکومتی استدعا بھی مسترد کر دی ہے۔ یہ بھی ایک انتہائی اہم ترین معاملہ ہے، آئینی بینچ کے سامنے موجود ہے، اور آئینی بینچ جس طریقے سے بنایا گیا تھا یہ کس طریقے سے چلے گا اور کس طریقے سے آگے بڑھے گا یہ ہم سب کے سامنے موجود ہے۔ مزید اپڈیٹ کریں گے، خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے، کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے، یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے، وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا، اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں، ہمارا حصہ بنیں، ہماری طاقت بنیں۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔